کرام ہمارے محسن ہیں ان کے آبا و اجداد کا ہم پر احسان ہے سادات کے احسان کو کبھی نہ بھولیں جو اپنے محسنوں کے احسان کو بھول جاتا ہے نا وہ بھٹک جاتا ہے ہم تک کلمہ پہنچا ہم تک دین پہنچا تو ان کی قربانیوں کو صدقے پہنچا الحمدللہ دیکھیں فرماتے ہیں زندگی بخش دی بندگی کو ابرو دین حق کی بچا لی Oh, God.
يزيد بولا يا حليل اور بھالے حسين بولا يا سر کٹانے والے يزيد بولا بولا يزيد بولا بولا بھرتا ہوا چلانے گھمائے گھمائے يزيد بولا بولا بھرتا ہوا چلانے گھمائے گھمائے سجدے میں بے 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 بے